السلام علیکم ماتے بھائی. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا بن رہا ہے بھائی؟ جان بھائی یہ چکن انگارہ بنا رہے ہیں ہم لوگ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اس کی دعوت کے لیے بلایا ہے. جی آپ لوگوں کی دعوت ہے. شکریہ جناب. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, اور ماشاء اللہ بہت خوبصورت طریقے سے یہ دیکھ رہے ہیں. کافی سارے دوست ہیں. کیا کیا چیز اس پہ آپ نے استعمال کی, ریسیپی بتا سکیں گے ہمیں کچھ دوستوں کے لیے شیئر کی؟ بہت کچھ مکس ہوتا ہے اس میں. کیا کیا مطلب, بہت کا مطلب کیا ہے؟ اچھا اس کے لیے اسپیشل مسالہ آتا ہے. اچھا چکن انگارہ کے لیے. اچھا اسپیشل مسالہ ہوتا ہے جی جو اس میں ملایا جاتا ہے. اچھا اور لہسن ادرک کا پیسٹ بنا کے اس کو. اچھا تو وہ کیا ہے اس پہ؟ کیا لہسن ادرک کا پانی ہے اوپر لگایا جاتا ہے اس کو. لہسن ادرک کا پانی ہے اس کو کھا کے ایسے. اچھا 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 ماشاء اللہ بہت زبردست. یہ لکنگ بہت پیارے بنا رہے ہیں ماشاء اللہ. چلو پھر ان شاء اللہ ملتے ہیں. بائے. Somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for